لاس اینجلس میں جو آگ لگی، یہ وہی بد دعائیں ہیں۔ یہ جب کفار ظلم کریں اور جب وہ حد سے بڑھ جائیں تو ان کے لیے بد دعا کرنا جائز ہے۔ اب جو غزہ کے اندر ظلم ہوئے، غزہ کے اندر جو بربریت ہوئی، جو معصوم بچوں کا قتل عام ہوا، ہم کیا کر سکتے تھے؟ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی ظالم اپنے ظلم سے بڑھ جاتا ہے، کوئی ظالم اتنا ظلم کرتا ہے کہ وہ حد سے بڑھ جاتا ہے، تو پھر اللہ اس کی پکڑ فرماتے ہیں اور پھر اس کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَىٰ وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ۔ کہ اسی طرح تمہارا رب پکڑتا ہے ظالموں کو اور پھر ان کی بستیوں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ یہ جتنے بھی دنیا کے اندر آفتیں آتی ہیں، عذابات آتے ہیں، یہ میرے اللہ کی طاقت ہوتی ہے، یہ میرے اللہ کی قدرت ہوتی ہے، پھر اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سعودیہ کے اندر جب حرمین کے امام دعائیں کرتے ہیں رمضان مبارک کے اندر، وطر کے اندر، تو وہ کافروں کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں، یہود و نصارہ کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں۔ ہم بھی مسلمان مل کر جب وہ ظلم کرتے ہیں تو ہم ان کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں، تو کیا کافروں کے لیے بد دعا کرنا بھی جائز ہے؟ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وَقَالَ نُوحٌ رَبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا، کہ جب طوفان نوح آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے رب، ایک بھی کافر کو زمین پر زندہ نہ چھوڑنا۔ تو معلوم ہوا کہ جو ظالم ہوں، جابر ہوں اور کافر ہوں، ان کے لیے بد دعا کرنا جائز ہے۔ اسی طرح غزوہ خندق کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کافروں کے لیے بد دعا فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا اللہ ان کے گھروں کو اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، ان کے گھروں کو اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، یعنی کہ جو گھروں میں موجود ہیں، جو گھروں میں زندہ ہیں، یا اللہ ان کے گھروں میں بھی آگ کو بھر دے، اور جو مر چکے ہیں ان کی قبروں کو بھی آگ سے بھر دے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے لیے بد دعا فرمائی، اور ایسے موقع پر بد دعا فرمائی کہ جب غزوہ خندق کے موقع پر کفار نے مسلمانوں کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا تھا اور وہ لڑائی کے لیے، جنگ کے لیے آئے ہوئے تھے، تو معلوم ہوا کہ جب کفار ظلم کریں اور جب وہ حد سے بڑھ جائیں تو ان کے لیے بد دعا کرنا جائز ہے۔ بلکہ ایک مسلمان کے پاس دعا کے علاوہ اور کوئی ہتھیار ہو ہی نہیں سکتا نا۔ اب جو غزہ کے اندر ظلم ہوئے، غزہ کے اندر جو بربریت ہوئی، جو معصوم بچوں کا قتل عام ہوا، ہم کیا کر سکتے تھے؟ ہم گئے وہاں، ہم نے ان کو بچایا، ہم نے ان کی کوئی مدد کی؟ زیادہ سے زیادہ ہم نے احتجاج کیے، زیادہ سے زیادہ ہم نے تقریریں کی، جلسے جلوس نکالے، اور اس سے بڑھ کر اگر کسی کی ان کے ساتھ کوئی ہمدردی تھی تو اس نے بائیکاٹ کیا۔ اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے تھے؟ لیکن ایک ہتھیار تھا ہمارے پاس، اور وہ ہے، وہ ہمیشہ رہے گا، وہ ہے دعا، وہ ہے بد دعا۔ کافر کے لیے، ظالم کے لیے، جابر کے لیے ہم بد دعا تو کر سکتے ہیں نا۔ اب پوری دنیا کے اندر ان کے لیے بد دعائیں کی گئی۔ کئی مسلمان ایسے تھے جو کہتے تھے کہ یہ جو مسلمان پوری دنیا میں دعائیں کر رہے ہیں، بد دعائیں کر رہے ہیں، یہ جو حرمین کے اندر بد دعائیں کی جاتی ہیں، یہ جو جمعہ کے اندر ائمہ مساجد بد دعائیں کرتے ہیں، یہ تمہاری بد دعائیں کافروں کو لگتی کیوں نہیں ہے؟ کہاں ہے تمہارا رب؟ کہاں ہے تمہارا اللہ؟ تو یہ جو ہم نے دیکھا لاس اینجلس میں جو آگ لگی، یہ وہی بد دعائیں ہیں، یہ وہی مسلمانوں کی بد دعائیں ہیں جو پوری دنیا میں مانگی گئی۔ یہ اس کا نتیجہ ہے، کیونکہ اور ہمارے پاس کچھ نہیں تھا، ہم ان کو مار نہیں سکتے تھے، ہم ان کے ساتھ لڑ نہیں سکتے تھے، اللہ نے ان سے انتقام لیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔